Coming to viewers, once again Miss Khan here to share my knowledge and experience with you. आज की छोटी सी बात, आज जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रही हूँ वो ये है कि आप लाइफ में ना कभी किसी को कॉपी कर देखिए। एक होता है फॉलो करना, एक होता है कॉपी करना। फॉलो करना ये है कि किसी का कामयाब इंसान को देखा है, उसकी कोई अच्छी हैबिट्स हैं, उसकी कोई अच्छी जो नेचर है, आप उसमें से कोई अच्छी चीज़ को अडॉप्ट कर लेते हैं। दैट इज़ समथिंग डिफरेंट, जो कि एक ये है कि आपकी बल्कि सक्सेस की है कि अगर आप कामयाब होना चाहते हैं तो उसमें ये है कि आप अपने से अपनी जो कंपनी है उसको देखें और अपने साथ कामयाब लोगों को अपने में शामिल कर लें, उसका उनकी कंपनी में रहें तो आप वैसे ही हो जाएंगे। लेकिन अगर बात करते हैं कि किसी को कॉपी करना, तो प्लीज़ इसको अवॉइड किया करें। किसी का मुंह लाल देख के अपना मुंह नहीं लाल किया जाता, बल्कि ओरिजिनल रहें। जितना आप ओरिजिनल रहेंगे उतना ही आप के जो है आपकी शख्सियत में जो है वो एक पॉजिटिविटी रहेगी, उतनी ही आपका शख्सियत का इन्फ्लुएंस ज़्यादा होगा। जितने ओरिजिनल होंगे उतनी आपकी स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंसिव पर्सनैलिटी होगी। लेकिन अगर आप किसी को अपनी ज़ात, अपनी नेचर, अपनी लाइकनेस और अपनी आप से हट के दूसरों को कॉपी करेंगे तो नतीजतन आपका इन्फ्लुएंस कम हो जाएगा। अपनी ज़ात को इन्फ्लुएंसिव बनाने के लिए सबसे बात है आप अपने आप को ओरिजिनल रखें। चाहे वो आपकी वेयरिंग स्टाइल हो, चाहे आपका जो टॉक का स्टाइल है यानी स्पोकन स्टाइल है, वर्बल कम्युनिकेशन है, आपका जो है आप किस तरह किसी प्रेजेंस है आपकी, या आपका वॉक है, क्या स्टाइल है, आप कहीं आते हैं जाते हैं, लोगों से मिलते हैं। जितना ओरिजिनल रहेंगे, जितना यूनिक रहेंगे, जितना अपने असल में रहेंगे, उतना आपका इन्फ्लुएंस ज़्यादा होगा बानिस्बत आज एक के साथ रह के एक रंग में, दूसरे के साथ दूसरे रंग में, तीसरे के साथ जाके तीसरे का रंग अडॉप्ट करके आप एक सतरंगी चीज़ बन जाएंगे। और जर्दा जो होता है यानी मुतंजन जो होता है, देखने में तो खूबसूरत लगता है लेकिन उसकी ओरिजिनल कोई फॉर्म नहीं होती, ठीक है। ओरिजिनल उसका कोई एक कलर नहीं होता, तो वो इन्फ्लुएंसिव इतना नहीं होगा बानिस्बत उसके जो एक ही कलर में होगा, यानी जो अपने ही ओरिजिनल रंग में। आप जैसे हैं, जो हैं, जिस तरह की आपकी शख्सियत है, जिस तरह की अल्लाह ने आपको ब्यूटी दी है, जिस तरह का कलर का ये कॉम्प्लेक्शन है, किस तरह का हेयर स्टाइल है, जो आपका ओरिजिनल है आप उस पर रहें। जितने आप ओरिजिनल रहेंगे उतने आप कीमती हैं, क्योंकि आप में उतनी ही सच्चाई होगी। जितने आप ओरिजिनल होंगे उतने ही आप स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंसिव होंगे और उतने ही लोग आप पे यकीन करेंगे। देखिए, हर चमकती चीज़ को देख के सोना तो नहीं कहते, ठीक है। आप किसी भी चमकती चीज़ को देख के उसके साथ सोना बनने की कोशिश करेंगे, नतीजतन अपना भी रंग खो देंगे। उससे बेहतर नहीं है कि आप जो हैं, जैसे हैं, जिस तरह के हैं, ओरिजिनल रहे। कम से कम आपका रंग खोटा नहीं होगा जो धूप की तेज़ी से जल जाए या किसी हालात में वो अपना रंग खो दे। आप जितना अपनी ज़ात को ओरिजिनल रखेंगे, जितना आप अपने साथ क्लियर रहेंगे, जितना आप अपने इनर से अटैच होंगे, उतना आप इन्फ्लुएंसिव ज़्यादा होंगे। जितना आपके अंदर का साफ होगा, वही आपकी सफाई, आपकी चेहरे पे वही ओरिजिनलिटी आपके चेहरे पे होगी। मैं पहले भी एक दो वीडियोस में ये चीज़ एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि आपको अपने चेहरे पे ब्यूटी के लिए कॉस्मेटिक की ज़रूरत नहीं। एक बावजू रहें, एक ओरिजिनल रहें, एक इनर से क्लीन रहें। इनर से क्लीन मीन्स किसी के लिए बुरा ना सोचें, हमेशा पॉजिटिव सोचें, मुस्कुराते रहें,
ہر چیز میں اپنے رب کا شکر ادا کرتے ہیں، آپ اتنے ہی اسٹرانگ پرسنالٹی رکھیں گے، آپ کی پرسنالٹی اتنی ہی انفلوئنسیبل اور اسٹرانگ ہوگی جتنے آپ اوریجنل ہوں گے، کیونکہ اوریجنل کا جو اثر ہے وہ دیر بہت ہے. جو کوٹیڈ کلرز کی افیکٹ ہوتے ہیں وقتی، تو ہم اس سے انفلوئنس ہو جائیں گے، لیکن جب اس چیز کا وقت گزر جائے گا اور اس رنگ کا، اس شخص کا رنگ اترتا ہے، تو اوریجنل دیکھ کے جو اثر ہوتا ہے وہ الٹا نیگیٹیولی ڈبل ہو جاتا ہے. تو اس لیے جب کبھی بھی کسی جگہ بھی، کسی کے ساتھ بھی، کسی بھی رشتے میں، کسی بھی پروفیشن میں، کہیں بھی سوشل یا کسی بھی پروفیشنل میں ہیں آپ، جتنے آپ اوریجنل ہوں گے، جتنے آپ انر سے اٹیچ ہوں گے، جتنے آپ انر سے کلین ہوں گے، جتنے آپ انر سے اسٹرانگ ہوں گے. اسٹرانگ صرف اسی صورت میں ہوتے ہیں جب ہم اندر سے کلین ہوتے ہیں اور ہم اوریجنل ہوتے ہیں. ادروائز ہر وقت ایک اندر کا چور ہوتا ہے، اوہ می آئی لکنگ گڈ، می آئی لک پریٹی ٹو اٹریکٹ سم ون، کچھ اس طرح. مینس میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اندر کے وہ جو چھوٹا چھوٹا خوف ہوتا ہے کہ میں نے، کیونکہ پتہ ہوتا ہے کہ ہم اوریجنل ہیں، ہماری طرح ہو بے فکر کے ساری دنیا جو بھی کر لے، اوریجنل رہے، کہیں بھی جائیں یہی اوریجنلٹی ہو. آپ یقین کریں گے آپ سوچ سے زیادہ مضبوط شخصیت کے مالک ہوں گے جتنے آپ اوریجنل ہوں گے. جب آپ کسی کو کاپی نہیں کر رہے ہوں گے، جب کسی کا آپ پہ اثر نہیں ہوگا، صرف اپنی ذات، اپنی ہی شخصیت اور اپنے اندر کی مضبوطی کی بیس پہ ہوں گے، اتنا ہی آپ اسٹرانگ پرسنالٹی اور جو آپ کی انفلوئنس ہوگی، جو انفلوئنس ہوگا لوگوں پہ، اتنا ہی اسٹرانگ ہوگا. ایک چیز یاد رکھیے گا، جو شخص اس پریکٹیکلی چیزوں کو کر کے بات کر رہا ہوتا ہے نا، اس بات کا اثر بھی زیادہ ہوتا ہے بانسبت اس شخص کے جو صرف یا تو ریڈ کر کے یا کسی کی سن کے یا کسی کا دیکھ کے بتا رہا ہوتا ہے. اس کی بات کا اثر وہ چیز نہیں ہوتا. لیکن اگر آپ جتنا آپ اس چیز کو پریکٹیکلی کر چکے ہوتے ہیں، اتنے ہی آپ کی بات مضبوط ہوتی ہے، اتنے ہی آپ کی شخصیت میں اسٹرانگ امپیکٹ ہوتا ہے، اور آپ جب وہ بات کسی سے کرتے ہیں تو وہ اتنا ہی مضبوط اثر رکھتی ہے، اتنا ہی گہرا اثر رکھتی ہے. تو ہمیشہ کوشش کریں اوریجنل رہیں. دیکھیں دوست بھی آتے ہیں، دوست چاہتے بھی ہیں. آج ایک دوست کے ساتھ رہ کے ایک رنگ اپنا لے، کل وہ جائے تو دوسرے کے ساتھ دوسرے کا رنگ اپنا لے، جب تیسرے کے ساتھ ہوں تو تیسرے کا رنگ اپنا لے. گرگٹ والے رنگ تو نہ بدلائے نا، اوریجنل رہے. گرگٹ کی طرح جگہ جگہ رنگ نہ بدلے. کسی کے ساتھ بھی ہو، کہیں بھی ہو، آپ کی اپنی شخصیت وہی اوریجنل ہونی چاہیے، وہی اسٹرانگ ہونے چاہیے. کوئی کچھ بھی کر دے، آپ کی جو کوالٹیز ہیں، جو آپ کا اپنا اسٹرینتھ ہے، اور جو آپ کی اوریجنلٹی ہے، جو آپ کی ریئلٹی ہے، وہ سب سے اسٹرانگ ہے. کسی کی ذات کے اثر سے زیادہ وہ اسٹرانگ ہے، چاہے آپ سادگی میں کیوں نہ. لیکن اوریجنل ہوں گے، سادگی میں ہی کیوں نہ ہوں گے، آپ کا اثر بہت گہرا ہوگا. یہ مجھ سے لکھوا لیں، اگر کہیں غلط ہو تو میرے سے آ کے ضرور آپ میرے پہ فائن کر سکتے ہیں. لیکن یہ حقیقت ہے، میں آپ کو جو بتا رہی ہوں یہ ایک اوریجنل لائف ایکسپیرینسز ہے، اور یہ چیزیں اپنی ذات کے ساتھ میں نے ہوتی دیکھی ہیں. الحمدللہ میں نے کبھی رنگ نہیں بدلے. میں جو ہوں میں صدیوں سے اسی طرح کی ہوں، جب سے پیدا ہوئی ہوں ویسی ہوں، اب بھی ویسی ہوں، اور میں جب تک رہوں گی، جب تک میری زندگی ہے میں اسی طرح کی رہوں گی. لوگ آتے ہیں آپ کی لائف میں، چلے جاتے ہیں، اٹس ناٹ مین. ہاں ان کی کمپنی کا اثر اتنا ہوتا ہے کہ کہیں پہ آپ کھلکھلا کے ہنسنے والے بن جاتے ہیں، تو کہیں سنجیدگی اختیار کر لیتے ہیں، کہیں ایک سمجھدار انسان کا روپ ہوتا ہے، اور کہیں ایک شرارتی بچے کا روپ ہوتا ہے. لیکن
اس میں بھی آپ اوریجنل ہوتے ہیں. وہ جو آپ کا ایک روپ ہوتا ہے وہ صرف ایک وقت کے ساتھ ایکٹیویٹیز کے لحاظ سے ہوتا ہے، اور اس ایکٹیویٹیز میں آپ اپنا اوریجنل نہیں کھوتے. لہٰذا جو بھی رہیں جیسے بھی رہیں ہمیشہ اوریجنل رہیں. جتنے اوریجنل ہوں گے، جتنے پیور ہوں گے، اتنے آپ اسٹرانگ ہوں گے. اور اپنی ذات کو، اپنی ذات پہ یقین کر کے اوریجنل رہ کے زندگی گزار. اسٹے ٹیون ود می، پلیز لائک سبسکرائب مائی چینل. تھینک یو.